عوام کے نمائندے عوامی سواری پر شاہ محمود قریشی موٹر سائیکل پر سوار ہو کر عوام سے ملنے نکل پڑے تبدیلی کی دعوے دار تحریک انصاف کے وائس چیئرمین موٹر سائیکل پر سوار ہوئے اور ساتھیوں سمیت ملتان کی گلی کوچوں میں پہنچ گئے عوام انہیں دیکھ کر پہلے حیران اور پھر خوش ہوئے شاہ جی نے بھی خوب اپنائیت دکھائی اور ان کی خیریت دریافت کی شاہ محمود قریشی نے اس سے پہلے جنوری میں بھی اپنے حلقے کا موٹر سائیکل پر دورہ کیا تھا تاہم ان کی بائک رائیڈنگ کی ویسی دھوم نہیں مچی جس طرح شیخ رشید نے موٹر سائیکل پر کمیٹی چوک میں دبنگ انٹری دی تھی شیخ رشید کی موٹر سائیکل پر جیمز اور مشن کی اتنی دھوم مچی کے بعد میں شاہ محمود قریشی سراج الحق اور اسد عمر سمیت کئی سیاستدان موٹر سائیکل پر گھومتے نظر آئے